إن الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى وعلى آله وأصحابه الذين هم نجوم الهدى وقادة التقى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما صدق الله العظيم وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان من اشراط الساعه يتقارب الزمان وينقص العمل ويلقى الشح او كما قال عليه الصلاه والتسليم میرے محترم بزرگو دوستو اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں قرآن اور حدیث کے ذریعے سے وہ نعمتیں عطا فرمائی ہیں کہ جس کے ساتھ آدمی دنیا کی کامیابی بھی حاصل کر سکتا ہے اور آخرت کی کامیابی بھی حاصل کر سکتا ہے. اس لیے کہ دین کا دعویٰ، اسلام کا دعویٰ تو فلاح کا ہے. اولئک هم المفلحون کہ یہ لوگ فلاح کو پانے والے ہیں. تو فلاح کا مطلب ہی ہے دین کی بھی کامیابی اور دنیا کی بھی کامیابی، اس جہان کی بھی کامیابی اور آخرت کی بھی کامیابی، اس کا نام فلاح ہے. تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں جو دین عطا فرمایا ہے وہ فلاح کی گارنٹی دیتا ہے، فلاح کا ضامن ہے. تو لہٰذا فلاح میں یہ چیز داخل ہے کہ انسان دنیا میں کیسے زندگی گزارے، اور اسی کے ساتھ ساتھ یہ بھی ہے کہ دنیا کے حالات کیا ہوں گے، دنیا میں اچھائیاں کیا رہے گی، برائیاں کیا رہے گی، یہ بھی ہمیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا دیا ہے تاکہ ہمیں اس بات کا اندازہ ہو کہ ہمیں کیسے ماحول میں زندگی گزارنا ہے. یہ بات کہی گئی ہے کہ دین پر عمل کرنا ہے، 100% عمل کرنا ہے، لیکن 100% عمل کرنے کے لیے کیا ماحول آپ کو 100% ملے گا یا نہیں ملے گا؟ تو اس کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک روایت میں، ایک حدیث میں بتایا. عام طور سے وہ روایت جمعہ کے خطبے میں پڑھی جاتی ہے کہ خیر القرون قرنی ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم، کہ بہترین زمانہ میرا زمانہ ہے، یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا زمانہ یہ بہترین زمانہ ہے. ثم الذین یلونہم، پھر اس کے بعد وہ لوگ جو اس کے بعد آئیں گے، پھر اس کے بعد وہ لوگ جو اس کے بعد آئیں گے، یعنی تین زمانوں کے بارے میں، تین طرح کے لوگوں کے بارے میں یہ کہا گیا کہ یہ بہترین لوگ ہیں. تو لہٰذا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا زمانہ، صحابہ اکرام کا زمانہ اور تابعین کا زمانہ، یا بعض علماء نے اس کو اس طرح سے بتایا ہے کہ صحابہ اکرام کا زمانہ، تابعین کا زمانہ اور تبع تابعین کا زمانہ، یہ بہترین زمانہ ہے. کس اعتبار سے بہترین ہے؟ عمل کے اعتبار سے بہترین زمانہ ہے کہ اس میں ظاہر ہے کہ عمل کرنے والے، یا یہ کہ خیر کا غلبہ ہوگا. پھر اس کے بعد جیسے جیسے زمانہ نبوت سے دور ہوتا چلا جائے گا اور قیامت سے قریب ہوتا چلا جائے گا، تو ظاہر ہے کہ خیر کا غلبہ کم ہوتا جائے گا اور شر اور برائی اور گناہ یہ عام ہوتے چلے جائیں گے. تو اسی وجہ سے اب جس زمانے میں ہم رہ رہے ہیں، یقیناً یہ قیامت سے پہلے کا زمانہ ہے، تو اس میں خیر غالب نہیں ہوگی، یہاں پر شر غالب ہوگی. اس لیے کہ حدیث پاک میں یہ بات بھی ملتی ہے کہ قیامت جو قائم ہوگی وہ دنیا کے بدترین لوگوں پر قائم ہوگی، کوئی ایمان والا اس وقت باقی نہیں رہے گا. تو لہٰذا پتہ یہ چلا کہ یہ احادیث ہمیں بتاتی ہیں کہ ہمیں عمل کرنے کا ماحول کیسا ملنے والا ہے. پورے 100% دین پر عمل تو کرنا ہے ہمیں، لیکن ماحول ہمیں 100% کا نہیں ملے گا. ماحول ہمیں گناہوں کے غلبے کا ملے گا، ماحول ہمیں برائیوں کے کثرت کا ملے گا، اس کے باوجود ہمیں 100% دین پر عمل کرنے کی کوشش کرنا ہے. اسی سے وہ حدیث پاک بھی سمجھ میں آتی ہے کہ قیامت سے پہلے دین پر عمل کرنا، اسلام پر عمل کرنا ایسا ہی ہوگا جیسے انگارے کو ہاتھ میں لینا. انگارے کو ہاتھ میں لینا کتنا مشکل ہے، تو ایسے ہی دین پر عمل کرنا اتنا ہی مشکل ہو جائے گا. دنیا کا ماحول، آس پاس کا ماحول، یہاں تک کہ دنیا کی حکومتیں اور دنیا پر جن لوگوں کی سلطنت ہے، جن لوگوں کا غلبہ ہے،
یہ سب کے سب اسلام کے خلاف کی ذہنیت رکھیں گے اور برائی کی ذہنیت رکھیں گے، خیر کا غلبہ کم ہوتا چلا جائے گا، لیکن اس کے باوجود عمل کرنا ہے پورے دین پر اور 100% دین پر عمل کرنے کی کوشش کرنا۔ فَاتَّقُوا اللَّهَ مَا اسْتَطَعْتُمْ، کہ جتنا ہو سکتا ہے اتنا تمہیں عمل کرنا ہے اور اتنا تمہیں اللہ کے سامنے عمل کر کر جانا ہے۔ کئی روایات اس طرح کی ہمیں ملتی ہے کہ قیامت سے پہلے کے حالات اور مسائل کیا ہوں گے، ان کو بتایا گیا ہے۔ چنانچہ بات چل رہی ہے، اسی عنوان پر بات چل رہی ہے کہ قیامت کی علامات کیا ہے، قیامت سے پہلے کیا ہونے والا ہے اور اس میں ہمارا کردار کیا رہنا چاہیے۔ تو اس اعتبار سے تقریباً 25 علامات کا ذکر ہمارے یہاں پر ہو چکا ہے۔ 26ویں علامت یہ ہے کہ لوگوں کے دلوں میں بخل اور شوح عام ہو جائے گا، یعنی مطلب یہ ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قیامت سے پہلے جو برائیاں عام ہوں گی ان میں سے ایک یہ بھی ہوگا کہ وَيُلْقَ الشُّحَ، کہ لوگوں کے دلوں میں بخل اور کنجوسی ڈال دی جائے گی۔ یعنی عام طور سے جو اصل سخاوت ہے، کہ اصل جو سخاوت ہے، اصل جو مالداری ہے، الغنا غنا النفس، کہ مالداری مال کا زیادہ ہو جانا نہیں ہے بلکہ دل کا غنی ہو جانا، دل کا مالدار ہو جانا، یہ اصل مالداری ہے۔ کہ اصل مالداری تو ہاتھ کا کھلا ہونا، یہ اصل مالداری ہے۔ تو لہذا فرمایا کہ قیامت سے پہلے کے اس طرح کے حالات اور مسائل ہوں گے کہ لوگوں کے دلوں میں شح، جو بخل کی اعلیٰ قسم ہے۔ قرآن کریم میں بھی اس کا ذکر موجود ہے کہ ہر انسان کی فطرت میں کنجوسی اور بخل موجود ہے، وہ احضرت الانفس الشح، کہ دلوں میں اللہ تبارک تعالیٰ نے بخل کو، کنجوسی کو رکھا ہی ہے، لیکن اس کے باوجود اس سے بچنا اور جو ہے سخاوت کو اختیار کرنا۔ وَمَن يُوقَ شُحَّ نَفْسِهِ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ، کہ جو اپنے دل کی سختی سے، کنجوسی سے بچ گیا، یا جس نے اپنے آپ کو بچا لیا، یہ کامیابی کی طرف جانے والا ہے۔ بلکہ ایک روایت میں یہ ہے کہ سخاوت یہ ایک درخت ہے، ایسی صفت ہے کہ جو اللہ تبارک تعالیٰ تک پہنچاتی ہے، کہ سخی آدمی لوگوں کے نزدیک بھی محبوب ہوتا ہے، اللہ کے نزدیک بھی محبوب ہوتا ہے، اور جنت کے جانے والی صفات میں سے ایک صفت ہے سخاوت۔ اچھا، اب یہ عام طور سے جب ہم بخل کہتے ہیں، کنجوسی کہتے ہیں، سخاوت کہتے ہیں، تو عام طور سے اس سے جو ہے ذہن جاتا ہے مالداری کی طرف، اور بات بھی یہی ہے کہ عام طور سے سخاوت کا اندازہ مالداری سے ہوتا ہے، کنجوسی کا اندازہ بھی مالداری سے ہوتا ہے۔ لیکن علماء نے ایک عجیب بات لکھی ہے کہ اس کا تعلق صرف مالداری سے نہیں ہے بلکہ ہر طرح کے ہنر سے اس کا تعلق ہے، کہ جو شخص بھی ہنر مند ہے کہ اس کو چاہیے کہ وہ اپنا ہنر، اپنے سکلز اور اپنی اچھائیاں دوسروں کو بتائیں اور دوسروں کو سکھائیں۔ اس وقت جو ہے بہت سارے اس طرح کے پروفیشنز ہو چکے ہیں جس کو آدمی صرف پیسوں کے بدلے میں ہی شیئر کرتا ہے، حالانکہ ہونا یہ چاہیے کہ اگر اللہ تبارک تعالیٰ نے ہمارے اندر کوئی صلاحیت دی ہے، ہمارے اندر کوئی اہم چیز اللہ نے دی ہے، تو اسے دوسروں تک پہنچانا، آگے آنے والی نسل اور آگے آنے والی جنریشن کو اس کے لیے تیار کرنا۔ ایک اچھا ڈاکٹر، ایک اچھا لیڈر اور ایک اچھا کسی بھی پروفیشن کا آدمی، بڑا آدمی وہ نہیں کہلاتا ہے کہ جو بڑا پیسہ جمع کرے، بڑا آدمی وہ کہلاتا ہے جو اپنے بعد، اپنے پیچھے اس طرح کے ہنر مندوں کی ایک جماعت چھوڑ کر جائے۔ لیڈر وہ ہے جو اپنے پیچھے لیڈر بنا کر جائے، بڑا آدمی وہ ہے جو اپنے جیسے لوگوں کو اپنے بعد بنا کر جائے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سب سے بڑی خوبی کیا تھی؟ سب سے بڑی خوبی آپ کی یہ تھی کہ آپ نے اپنے بعد، اپنے مشن کو آگے بڑھانے کے لیے ایک جماعت تیار کی تھی۔ کون سی؟ صحابہ کرام کی جماعت، 125,000 صحابہ کرام کی جماعت تیار کی تھی جو آپ کے بعد آپ کے مشن کو آگے لے کر چلتے تھے، اور پھر اس کے بعد صحابہ کے بعد سے پھر ہر زمانے میں یہ ترتیب چلی آ رہی ہے، آج تک یہی ہے کہ دین ایک نسل سے دوسری نسل تک پہنچایا جاتا ہے، دین سینوں سے سینوں میں پہنچایا جاتا ہے۔ تو یہ جو طریقہ ہے کہ یہ طریقہ سخاوت والا طریقہ ہے۔ تو لہذا اللہ تبارک تعالیٰ نے مال دیا ہے تو مال،
اور اگر اللہ تعالیٰ نے ہنر مندیاں دی ہیں یا سکلز دیے ہیں تو وہ اپنے بعد والوں کو آنے والوں کو سکھا کر جانا، اس میں کنجوسی نہ کرنا، اس میں صرف یہ کہ بھئی پیسوں کے بدلے میں ہی ہم رائے دیں۔ بعض پروفیشنز ایسے ہوتے ہیں کہ واقعی ان کی رائے بہت زیادہ قیمتی ہوتی ہے، تو اب یہ کہ نہیں جب پیسہ ملے گا تو ہی ہم رائے دیں گے، نہیں، اسلام نے یہ نہیں سکھایا ہے۔ بلکہ یقیناً پیسہ کمانے کا بھی ایک ذریعہ ہے، لیکن یہ کہ آپ اپنے اس پروفیشن میں کچھ حصہ ایسا بھی ہونا چاہیے کہ جو اللہ کے نام پر ہو، جو للہ ہو، جو قوم کی فلاح و بہبود کے لیے ہو، جو آنے والی نسلوں کو تیار کرنے کے لیے ہو۔ اس طرح سے بھی ہمارے اندر ایک جذبہ اور اسی طرح ایک حصہ ہمارے پروفیشن کا ہونا چاہیے۔ بہرحال تو یہ تھا کہ قیامت سے پہلے بخل عام ہو جائے گا اور سخاوت نایاب ہو جائے گی یا کمیاب ہو جائے گی۔